تو ہم نے ایک ٹی وی کی تار نکال ڈسکنیکٹ کیا, چل رہا تھا ٹی وی بالکل ٹھیک ٹھاک تھا, اور اسے ہم لے گئے ٹی وی کے میکینک کے پاس. تو ہم نے کہا یار پتہ نہیں کیا ہو گیا, خراب ہو گیا, اسے ذرا چیک کریں. اس نے بہت تھوڑی دیر اس کو چیک ویک کرنے کے بعد کہا کہ اس کی آئی سی اڑ گئی ہے اور اس پہ 13,000 روپے لگیں گے. حالانکہ وہ مکینک ہے, وہ ظاہر جانتا تھا کہ صرف ایک تار ڈسکنیکٹ ہوا ہے. اسی طرح فریج کا ہم نے ایک تار ڈسکنیکٹ کیا, فریج والے کے پاس لے گئے. فریج والے کو کہا یار دیکھو یہ تو چلتے چلتے بند ہو گیا. اس نے بھی بہت میٹر ویٹر لگائے, اس کو پسینے میں شرابور, کہنے لگا اس کا کمپریسر اڑ گیا ہے اور اس پہ 18,000 روپے لگیں گے. پھر ہم نے سب سے دلچسپ چیز کی کہ ایک موٹر سائیکل کا ٹیوب خریدا, ٹائر کا, نیا برینڈ نیو, اسے ٹائر میں ڈالا اور پنکچر والے کے پاس لے گئے. تو ہمارا جو بندہ تھا, جو رپورٹر تھا, جو خفیہ کیمرے سے ریکارڈنگ کر رہا تھا, اس نے کہا یار میں پانی پی کے آتا ہوں, ذرا دیکھنا اس کے پنکچر. تو جب وہ واپس آیا اس نے کہا جی اس میں 2 پنکچر تھے, میں نے لگا دی ہیں 20 روپے, جو بھی اس نے پیسے لیے اپنے. تو جب میں اس بندے کے پاس گیا واپس, پنکچر والے کے پاس, سب کے پاس گیا, میں پنکچر والے سے پوچھا, میں نے کہا اللہ کے بندے تم نے نئی ٹیوب تھی پچھلی دکان سے خریدی ہے, یہ اس کی رسید ہے, اور اس لیے کہ بندہ سر پہ نہیں کھڑا تھا, تم نے کہہ دیا اس میں 2 پنکچر تھے اور پیسے بھی لے لیے اس کے. تو کہنا ہنسنے لگ گیا, کہتا ہے سر میں 4 بھی تو نکال سکتا تھا, میں شکر کریں میں نے صرف 2 ہی نکالے ہیں پنکچر اس میں سے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ جس کو جتنی کرپشن کا موقع مل رہا ہے, اب دیکھیں نا یہ پنکچر والا جو آج 20 روپے کی کرپشن کر رہا ہے, اگر یہ کل حکمران بن جائے گا تو کیا یہ 20 ارب کی کرپشن نہیں کرے گا؟ ہم شور کرے گا. اس لیے اس کو موقع ہی 20 روپے کا کرپشن کرنے کا مل رہا ہے. جو ٹی وی والا 13,000 روپے کی کرپشن کر رہا ہے, وہ 13,000 ارب کی کرپشن کرے گا. تو مجھے لگتا ہے کہ جب یہ قوم ٹھیک ہوگی نیچے سے, جب ہم حلوے کی پلیٹ پہ ووٹ نہیں دیں گے, جب ہم بریانی کی پلیٹ پہ بکنا چھوڑ دیں گے, جب ہم قیمے والے نان پہ اپنی بولی نہیں لگائیں گے, تب حکمران بھی ٹھیک آئیں گے, تب حکمرانوں کے فیصلے میں بھی. تو ہم توقع یہ کرتے ہیں کہ جی لیڈر ٹھیک آ جائے گا تو قوم ٹھیک نہیں ہوگا. ایسا ہمارے پنکچر والے کو ٹھیک ہونا پڑے گا, ہمارے عالم دین کو ٹھیک ہونا ہوگا, ہمارے صحافی کو ٹھیک ہونا پڑے گا, ہمارے وکیل کو ٹھیک ہونا پڑے گا, ٹی وی کا میکینک صحیح ہوگا. سب لوگ جب کرپشن کر رہے ہیں اور ہم یہ توقع کریں کہ جی ایک لیڈر پورے ملک کو بدل دے گا, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ لوگ ٹھیک ہو گئے, انسان بنیں گے, اچھے لوگوں کو لے کے آئیں گے, اور پھر مجھے لگتا ہے یہ نیچے سے اوپر تک کا سفر ہے, اوپر سے نیچے تک کا سفر نہیں ہے. ٹھیک ہے.